یقین کے لیے باتوں پہ بات آ جاتی ہے, کسی خبر یقین خبر کی یقین ہوگی اس خبر یا تحقیق, تو جتنا کوئی معتبر ہوگا اس کی خبر کو بھی اتنا معتبر تحقیق کو سمجھا جائے گا, اور جتنا معتبر یہ قرآن ہے, ہم تو عقیدے کے لحاظ سے مانتے ہیں جی وہ تو ہے ہی ہے, لیکن عقیدے کے علاوہ اس قرآن اس وقت اترا جس وقت یہ سائنس میں چیزیں موجود نہیں تھیں, ان کا ظہور نہیں تھا, یہ سب چھپی پڑی تھی, اور حضرت محمد مصطفیٰ کہیں کسی کے پاس نہیں گئے, یہ قرآن پڑھا آپ کو دیکھے گئے, اب یہ سب سائنس وغیرہ ثابت کرتی ہے چیزیں ہیں جو قرآن نے کہی ہیں, اب بتاؤ یہ تھوڑا معجزہ ہے, کتنا زبردست معجزہ ہے, ہاں جی اتنے صبر معجزے کے بعد بھی یعنی ان کو کیا ہم کہیں خدا کی مار ہے, ایک تو آدمی مسلمان نہ ہو وہ کہے تو اور بات ہے, مسلمان ہو کر سائنس میں تحقیق کرنا ماہر انسان, یہ انسان یہ بندر سے بنا کسی میں, اس تحقیق کو دیکھتے ہیں قرآن کی تحقیق معتبر تمہارے اندر نہیں ہے, تو مسلمان ہے تو قرآن کی تحقیق سے بات کرنا تھا, تو نے حضرت محمد صاحب کی تحقیق سے بات کرنا تھا, آقا جی نے کیسے کہا اللہ نے آدم کو بنایا سورت سے بنایا, ان کی تحقیق کم تھی, ان کا اعتبار تجھے کم تھا, اے ماہر نفسانیات ماہر انسانیات, یہ مسلمان ہے, یہ عقل کے حساب سے چیز کہتا ہوں, عقیدے کے ساتھ تب بھی انسان سے جہاں زیادہ معتبر بات ہو زیادہ سمجھ کی بات ہو ہے جی زیادہ یقین آئے, تو اللہ کے نبی سے زیادہ اس پر یقین ہو سکتا ہے, کافروں نے بھی انہیں سچ مانا, پھر ان پر یقین دنیا کو ہوا کہ جو وہ کہہ گئے وہ ہر باتیں ثابت ہوئیں, تو ان کو چھوڑ کر دوسرے کی دلیل لینی, بتاؤ آپ مجھے جواب دیں اس کا, قرآن سے زیادہ ثابت کوئی چیز نہیں ہے, اس وقت آقا نے قرآن امت کو دیا کسی پڑھے وہ سب یہ حالات یہ سائنس ثابت کر رہے ہیں, بتاؤ تو اس تحقیق سے بات کرنا تھا, اگر تم نے کوئی معلومات دینی تھی ایسے پڑھے لکھے ان میں ایمان ہے اس میں ایمان, اس کو ایمان کے تقاضے سے بات نہ کرے تو کم از کم اصول علم سے عقل سے تو بات کرے, اصول علم عقل سے بھی یہی چیز ثابت ہوتی, قرآن کی تحقیق بڑی زبردست ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تحقیق بڑی زبردست ہے, پھر دوسری تحقیقوں کو لانا لوگوں کو وسوسوں میں ڈالنا کہ انسان کو کتنی زبردست مخلوق خدا نے بنایا اور کیسے بنایا اور اشرف المخلوقات بنائے, ساری کائنات اس کے لیے بنائی اور اس کو اپنی محبت کے لیے بنایا اپنے عشق کے لیے بنایا, خدا اس سے محبت کرتا ہے اس لیے کہا انسان کے منہ پہ تھپڑ مت مارو, خدا نے آدم کو اپنی صورت میں لایا اپنی صورت میں پیدا, تھوڑی چیز ہے یہ سب بھول گیا وہ, لیکن اس طرف آئے نہیں نا ذہن ہی نہیں بنا اور اس لوگوں میں پھوتی کر کے بیٹھے ہوئے, بڑا دل جلتا ہے کہ اتنی بڑی تحقیق اور اتنی بڑی آپ کے پاس کائنات میں ہستی حضرت محمد مصطفیٰ موجود ہے, کون سی تحقیق ہے وہ آپ کو نہ بتائیں, کس چیز کی حقیقت ان کے پاس موجود نہیں ہے, قرآن میں ہے حدیث میں ہے,
اور اس کے علاوہ قرآن حدیث میں ڈھونڈنے کے سوا وہ آپ کو حیات النبی دل سچا ہو تاکی کرے، خود ایسے ثبوت پیش کر دیں گے، آپ کے لیے وسائل بنا دیں گے، حضرت ساری کائنات کا علم رکھتے ہیں، ایک ایک چیز کا علم رکھتے ہیں، جو رحمت العالمین بنایا تو عالمین کی ہر چیز ان کے ماتحت ہے، ہر چیز، اور جو ان کے ماتحت سے نکلی وہ ہلاک ہوئی۔ تو خدا تعالی ہم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور تعلق رکھے، یہ کمزور تو ہے تعلق، کلمہ تو پڑھا یہ بہت کمزور کی عمل نہیں کیا، کیونکہ قالت العرب آمنا، ان لوگوں نے آ کے کہا ایمان لائے، تو آپ ان کو کہو کہیں اسلام لائے، ولما یسلام جب ملے گا وہ محنت سے ملے گا، ایک دم ایمان لائے نہ کہو، اسلام لائے کہو، یہ کیوں قرآن اس جو ٹولی آئی تھی مسلمان ہونے کے لیے اعراب کی بدو کی، اس کو آقا جی نے ایسے کہا، اللہ نے ایسے کہا، یہ آپ کو ایمان کا کہتے ہیں، ان کو بولو ایمان نہ کہیں ایمان لائے، ایمان ایک بہت بڑی چیز ہے، معمولی چیز، جس کو مل جائے اس کو کیا چاہیے، یہ کہیں اسلم نہ کہ ہم اسلام لائیں، تو ہم لوگ اسلام تو لے آئے ہیں لیکن خدا کرے ایمان والے بھی بن جائیں، واللہ بنائے گا اگر ایسے باتیں کریں گے، فذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین، ایک دوسرے سے یاد دہانی کراؤ، ایمان والوں کو فائدہ ہوتا ہے، تو اس چیز سے فائدہ ہوتا ہے، ہاں یہ سوچیں، خدا رسول کے مطابق چلنی چاہیے، کیونکہ قرآن سے اصدق کتاب اور قرآن کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اصدق کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی دنیا میں، یہ کافروں نے بھی اس ثبوت کو مانا ہے، مسلمان نے، کافروں نے بھی مانا ہے، اوتیت العلم الاولین والآخرین، اللہ اکبر، اگلوں پچھلوں کا جتنا بھی علم ہے فرمایا سب میرے پاس ہے، آقا جی نے کہا منبر پر کھڑے ہوئے کہا سلونی ما شئتم، جو بھی جی میں آئے کسی قسم کا میں بتا دوں گا تم کو، بتاؤ، پھر ادھر ادھر بہکنا، ادھر ادھر باتیں کرنا، ذہن بیچاروں کو ایسے ہیں، اس طرف آئے نہیں، اس طرف آتے تو اتنا نہ گمراہ